انل حسن ابن علی قال سال بخاری ہند ابن ابی حالا وقال وصافا عن حلیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشتے یا سفری من آتا اللہ کو بھی فقال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فخمن مفخمن یدلال و بجو دلال والکمر لیلت البد اطول من المرگو و اکثر من المشنز بعظیم الحامد رجل الشار ان فرق تعدیق ان فرقها و الا فلا یجاوز شارو شحمت او زنائے اذ هو وفرہو اظہر اللہ و نواسع الجبین ازجل حواجب سوابغ من غیر قرن بین و ماہر کن یدر کن غدب و اکنا لیرنین لہو نور یحسبہو من لم یدع مر و شمت السن لحیا سالا حدین دریا الفم مفلج الاسنان دقیق المسروب دیدان نحن توجید دم ید فی صفاء الفتا موقدر الخلق بادر المتماسک سماع البطن والصد عرید الصدر بوائد ما بين منقبين ضخم القراديس انور المتجرد موصول ما بين اللبة والسرة بشار يجري كالخطيار يسريين والبطن مما سوى ذلك عشر الذراعين والمنقبين وعلي الصدر طويل الزدين رحب الراحة شصر الكفين والقدمين سائل الاطراف او قال شائل الاطراف خمسان الاخمسين مسيح القدمين يمحو انهما الماء اذا زال زال قلا يخطو تكيفا ويمشي هون الدري المشية اذا مشى كانما ينحد من سبب واذا التفت التفت جميعا خافض الطرف نظر الى الارض يكسر من نظر الى السماء جل نظر الملاحظة يسوق اصحابه يفتو ملتي السلام على الله لبي اذا مترجمة پیر میرے لشاد تھوڑا جا کیتا امام حسن فرمانے میرے نانا جان کی پیشانی مبارک ایسی تھی میرے نانا جان کی زلفیں ایسی تھی میرے نانا جان کی ابرو ایسے تھے میرے نانا جان کے رخسار ایسے تھے میرے نانا جان کے مبارک دانت ایسے تھے میرے نانا جان مسکراتے ایسے تھے میرے نانا جان کے مبارک کاندھے ایسے تھے میرے نانا جان کی کلائیاں ایسی تھی میرے نانا جان کی ہتھیلیاں ایسی تھی میرے نانا جان کی مبارک انگلیاں ایسی تھی میرے نانا جان جب چلتے تھے تو کارنما یا حتوں میں سب زمین سمٹ کر آگے آتی حضور یہاں پاؤں رکھیے یہاں پاؤں رکھیے میں میرے نانا جان کے مبارک پاؤں کے اوپر والا حصہ اتنا حسین و جمیل تھا کہ کبھی ذرہ برابر پانی حضور نے وضو کیا تو اوپر نہیں ٹھہرا نیچے والا حصہ ایسے تھا میرے آنکھ میرے نانا جان جب کسی کی طرف دیکھتے تو دیکھنے کا انداز کیا ہوتا یہ ساری باتیں امام حسن نے بیان فرمائی تو پیر میرا نشاہ صاحب چونکہ وادی ہمرا وچ رسول اللہ کی زیارت کی تھی تو انہوں نے پھر یہی گل کی تھی الطیف سرا من طلعته والشجر بدا من وفرته فسکرت ہونا من نظرته نینا دیا فوجا جب چڑیاں تو ابرو قوس مثال کے سنجت نوکی میاں بے تیر چھٹن لما سرخا کھان کے لات یمن چٹ دن موتی دیاں ہن لڑیاں اس صورت نو میں جانا کھا جانا ان کے جانے جہانا کھا سچ آنکھاں پہ رب نشانا کھا جس شان تو شانا سب پڑیاں یہ صورت ہے بے صورت تھی بے صورت ظاہر صورت تھی بے رنگ دسے جس مورت تھی وچ وحدت پھٹیاں جد گھڑیاں تصور صورت آ بے صورت دا تو مارا کی این حقیقت دا پر کم نہیں بے سوجت دا کوئی ورلیاں موتی لے دریاں اے تسی اتنے لکھا روپے لائے میں بھی آیا حضرت صاحب بھی آئے علماء آئے مشائخ آئے تسی آئے ادھی رات دو بجنے آ رہے ہیں اے کیوں بیٹھو کہ کیوں سارا مسئلہ ہے اے ہاں صورت شاللہ پیش نظر رہے وقت نظات روز حشر قبر دے پل تھی جد ہو سی گزر سب کھوٹیاں تھی سندد کھریاں صوفا یوتی کا رب و قداس تسان فتردہ تھی پوری آس آسان لج پال کرے سی پاس آسان وشفا تو شفا شہی سہی پڑیا نہ ہو مکت و مخطرت بربے یمن من بھاوی جلت کھاو سجن او مٹھیاں گالی علاو مٹھن جو ہمرا بادی سن کریاں انا سکھدیاں تے پرلانیاں تے لکھواری صدقے جادیاں تے انا پردیاں مفت وکاردیاں تے شانا بدوی آمن مو گھڑیاں
مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب پر علامہ خادم حسین رضوی آفیشیل چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔